Sonic Tower, Clock Tower. Shame. مناظر ہیں آج 6 مئی کے اور نماز مغرب کا ٹائم ہونے والا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو نصیب فرمائے. اللہ پاک تمام بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ اور مستمرہ عطا فرمائے. اللہ پاک بے روزگاروں کو عزت بھرا روزگار عطا فرمائے. دعا ہے رب العالمین بے اولادوں کو نیک صالح نرانا اولاد عطا فرما دیں. التجا ہے رب ذوالجلال جو جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما دیں. اے اللہ میری یہ دعا تمام مسلمانوں کے حق میں قبول فرما دیں. یا اللہ جو بیمار اسپتالوں میں پڑے ہیں گھروں میں پڑے ہیں اللہ انہیں صحت عطا فرما دے. یا اللہ جو پریشان حال تیرے بندے ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے. بے اولادوں کو نیک صالح اور نرانا اولاد عطا فرما. میرے کریم رب پریشان حال بندوں کی پریشانیوں کو دور فرما دے. یا اللہ جو لڑکیاں رشتوں کے لیے پریشان ہیں ان کے رشتوں میں رکاوٹیں ہیں اللہ ان بیٹیوں کے رشتوں میں سے رکاوٹیں دور فرما دے. یا اللہ جو والدین پریشان ہیں اپنی بیٹیوں کا رشتہ لے کر یا اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما اور ان کی بچیوں کی یا اللہ کسی اچھی جگہ پہ ان کا رشتہ فرما دے. یا اللہ تمام انسانوں پہ رحم فرما دے. یا اللہ جو یہ فانی جہان سے کوچ کر گئے ہیں اللہ ان کو کروٹ کروٹ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. یا اللہ سب کو روضہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حاضر نصیب فرما دے. یا اللہ سب کو قبر کے عذاب سے بچا. یا اللہ قبر کی سختی سے بچا دے. یا اللہ روضہ محشر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھوں سے روضے کو سر کے جام نصیب فرما. میرے رب ہماری التجا کو قبول فرما دے. اے کریم اللہ اے جلد راضی ہونے والے رب ہم سب سے راضی ہو جا. ہمارے آبا و اجدا سے راضی ہو جا. اے اللہ جو ہم نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما. یا اللہ ہمیں اپنے شان کے مطابق عطا فرما. یا اللہ تو کریم ہے تو رحیم ہے میرے مولا ہماری التجا قبول فرما دے. اے رب ہماری دعا قبول فرما دے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. لا اله الا الله محمد رسول الله.